बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से और खुशामदीद करते हैं आपको खौफसान 555 में। जो निकाह मांगता था का आखिरी पार्ट आप सबके सामने सीज़न 1 लेकर हाजिर हैं। कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आपसे गुजारिश है कि अगर आपने पीछे के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो लाजमी देख लीजिए ताकि आपको कहानी पूरी तरह से समझ आ सके। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा, आपकी पज़ीराई के ही ऊपर है कि आपको जल्द पे सीज़न 2 हम इसको लेकर आएंगे। कहानी कुछ यूँ शुरू होती है कि ज़ैनब अब 20 साल की थी, यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी नॉर्मल ज़िंदगी, लेकिन हर पूरे चाँद की रात इसे वही ख्वाब आता, जला हुआ दरख्त और एक आवाज़, ज़ैनब वक्त आ गया है। आज फिर वही ख्वाब आया, लेकिन इस बार कुछ मुख्तलिफ था। इस बार ख्वाब में एक आदमी था, लंबा सियाह लिबास में, सुर्ख आंखों वाला। कौन हो तुम? ज़ैनब ने पूछा तो आदमी मुस्कुरा दिया। मैं तुम्हारा बाप हूँ ज़ैनब, तुम्हारा असल बाप। ज़ैनब की आंख खुल गई, इसका पूरा जिस्म पसीने में शराबूर था। अगली सुबह ज़ैनब ने अपनी माँ से पूछा कि अम्मी मुझे सच बताओ, मेरा वालिद कौन है? आयशा का चेहरा एकदम फक और सफ़ेद पड़ गया। ज़ैनब बेटा, अम्मी मुझे जानने का हक है। आयशा ने गहरी सांस ली और फिर इसने सब कुछ बता दिया, जिन के बारे में, पहले हमल के बारे में, ज़ैनब दादी की कुर्बानी के बारे में। और जब कहानी ख़त्म हुई तो ज़ैनब काँप रही थी। तुम मेरी और फरहान की बेटी हो, आयशा ने जल्दी से कहा। लेकिन ज़ैनब की आवाज़ टूट गई। लेकिन वो जिन? इसने कहा कि नहीं। आयशा ने इसका हाथ पकड़ लिया। वो झूठ बोल रहा है, तुम नॉर्मल हो। लेकिन दोनों के दिल में शक था। इसी रात यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में ज़ैनब अकेली पढ़ रही थी कि अचानक लाइट्स टिमटिमाने लगी। कौन है वहाँ? इसने पुकारा। कोई जवाब नहीं मिला। और फिर इसने देखा कि शीशे में इसका अक्स, लेकिन इसका अक्स मुस्कुरा रहा था, जबकि ज़ैनब नहीं। ये क्या है? फिर अक्स की आंखें सुर्ख हो गईं। ज़ैनब ने चीखना चाहा, लेकिन आवाज़ नहीं निकली। अक्स ने अपना हाथ शीशे पे रखा और शीशे के इस पार से किसी ने वापस ज़ैनब के हाथ पर रखा, ठंडा मुर्दा सा। ज़ैनब पीछे हटी और जब इसने मुड़कर देखा तो वहाँ कोई नहीं था, लेकिन इसके हाथ पर एक सुर्ख निशान था, हाथ की शक्ल का। अगले दिन ज़ैनब की बेहतरीन सहेली सारा इससे मिलने आई। ज़ैनब, तुम ठीक तो हो? तुम परेशान लग रही हो। मैं ठीक हूँ, लेकिन सारा ने इसके हाथ पर निशान देखा। ये क्या है? कुछ नहीं, बस चोट लग गई है। रात को वो सारा अपने घर पे पहुंची तो इसने फ़ोन किया ज़ैनब को। हेलो ज़ैनब, मैं तुम्हारे बारे में कुछ सर्च किया है, तुम्हारे ख़ानदान के बारे में। सारा, मत करो ये सब। लेकिन ज़ैनब, मैंने एक पुराना आर्टिकल पढ़ा है तुम्हारी दादी के बारे में, एक और एक जिन। लाइन कट गई। सारा कोई जवाब नहीं आया। ज़ैनब घबरा गई। इसने फ़ौरन सारा के घर जाने का फ़ैसला किया, लेकिन जब वो पहुंची तो सारा के घर का ताला बंद था और दरवाजे पर खून से लिखा था कि वो बहुत सवाल पूछती थी। ज़ैनब ने दरवाज़ा तोड़ा, अंदर खून ही खून था। सारा फर्श पे पड़ी थी, लेकिन इसका जिस्म बिल्कुल सफ़ेद था, जैसे सारा खून निकाल लिया गया हो। और दीवार पर खून से एक पैगाम था कि अगली बारी तुम्हारी माँ की है। ज़ैनब पुलिस के पास नहीं गई। वो जानती थी कि ये कोई इंसानी जुर्म नहीं था। इसने अपनी माँ से पूछा कि आप मुझे बताइए, तो उन्होंने बताया कि मौलवी असदुल्ला साहब के भाई तो अभी ज़िंदा नहीं हैं, उन्हें वो 10 साल पहले ही फ़ौत हो गए हैं। लेकिन आयशा ने कहा कि इनका बेटा है आरिफ, वो भी रूहानी इल्म रखता है। ज़ैनब और आयशा आरिफ के पास गए। आरिफ 30 साल का था, संजीदा आदमी था। जब उन्होंने उसे सब बताया तो इसका चेहरा सख्त हो गया। तो ये सच था, इसने कहा। मेरे वालिद ने मुझे बताया था कि जिन मरा नहीं था, बल्कि वो इंतज़ार कर रहा था। मेरे ताया ने भी बताया था। किस चीज़ का? ज़ैनब ने पूछा। आरिफ ने ज़ैनब की तरफ देखा और कहा कि तुम 20 साल की हो गई हो, और जिनों का एक कानून है कि अगर उन्होंने किसी इंसान के साथ कोई ताल्लुक़ बनाया हो तो वो ताल्लुक़ ख़त्म नहीं होता, वो नस्ल दर नस्ल चलता और मुंतकिल होता है। ज़ैनब का दिल बैठ गया। तो वो मुझे चाहता है? हाँ, आरिफ ने कहा। अगर तुमने इसे माना तो वो हर इस शख्स को मार देगा जो तुम्हारे करीब है। इस रात ज़ैनब घर में अकेली थी। आयशा और फरहान आरिफ के साथ थे, किसी हल की तलाश में। 12 बजे तमाम लाइट्स बुझ गईं। कौन है? ज़ैनब ने पुकारा और फिर इसने देखा कि वो आदमी ख्वाब वाला, लेकिन अब वो ख्वाब वाला नहीं था, वो यहाँ था। ज़ैनब, इसकी आवाज़ गहरी और खौफनाक थी। मेरी बेटी, मैं तुम्हारा बाप नहीं हूँ। ज़ैनब चीखी। आहिस्ता हंसा वो आदमी। तुम्हारे अंदर मेरा खून है ज़ैनब। तुम सोचती हो कि तुम नॉर्मल हो, तो फिर ये बताओ। इसने अपनी उंगली उठाई और अचानक ज़ैनब का हाथ खुद ब खुद उठ गया। मैंने ऐसा नहीं किया। ज़ैनब घबरा गई। नहीं, जिन मुस्कुराया। लेकिन मैंने किया, क्योंकि तुम मेरी हो, तुम्हारा जिस्म मेरा है। ज़ैनब रोने लगी। नहीं, ये सच नहीं है। चलो मैं तुम्हारा सबूत देता हूँ। और जिन ने आईना उठाया। अपनी आंखों में देखो, ज़ैनब ने कहा, और वहाँ इसकी आंखों में आहिस्ता आहिस्ता सुर्ख हो रही थी। नहीं नहीं नहीं, ज़ैनब चीख रही थी। हाँ, जिन ने कहा, तुम आहिस्ता आहिस्ता बदल रही हो। 20 साल मैंने इंतज़ार किया था कि तुम्हारा जिस्म तैयार हो जाए, और अब इसकी मुस्कुराहट और चौड़ी हो गई। अब तुम मेरी दुल्हन बनोगी। मैं कभी भी नहीं बनूंगी। जिन का चेहरा सख्त हो गया। ठीक है। फिर इसने
اپنا ہاتھ اٹھایا اور اسی لمحے دور کہیں عائشہ اچانک زمین پر گر گئی۔ عائشہ! فرحان چیخا، لیکن عائشہ کانپ رہی تھی، اس کے منہ سے خون نکل رہا تھا۔ وہ زینب کو عائشہ نے کہنے کی کوشش کی لیکن اس کی آواز نہیں نکل رہی تھی۔ واپس گھر میں جن نے زینب سے کہا کہ ہر منٹ جو تم مجھے منع کرو گی تمہاری ماں کی جان کمزور ہوتی جائے گی اور آخر میں وہ مر جائے گی۔ زینب کے آنسو نہیں تھم رہے تھے۔ تم شیطان ہو۔ نہیں، جن نے کہا، میں بس ایک محبت کرنے والا ہوں جس نے 300 سال انتظار کیا۔ عارف کو پتہ چل گیا کہ کچھ غلط ہو رہا ہے۔ اس نے جلدی سے اپنے والد کی پرانی کتابیں کھولیں، یہاں ضرور کچھ ہوگا، اور پھر اس نے ایک صفحہ پایا، خون کا بندھن توڑنے کا طریقہ۔ لیکن جب اس نے طریقہ پڑھا تو اس کا خون خشک ہو گیا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ فرحان نے پوچھا، کیا ہے؟ عارف نے گہری سانس لی۔ خون کا بندھن توڑنے کا صرف ایک طریقہ ہے کہ جس انسان میں جن کا خون ہو اسے اپنے خود کو قربان کرنا ہوگا۔ مطلب؟ فرحان کی آواز کانپ رہی تھی۔ مطلب یہ کہ زینب کو اپنی جان دینی ہوگی۔ عائشہ جو زمین پر لیٹی تھی چیخ پڑی، نہیں میری بیٹی نہیں، میری بیٹی نہیں۔ واپس گھر زینب نے جن سے کہا کہ اگر میں مان لوں تو کیا تم میری ماں کو چھوڑ دو گے؟ جن کی آنکھوں میں چمک آئی، ہاں، اور تم میرے ساتھ کیا کرو گے؟ میں تمہیں اپنی ملکہ بناؤں گا۔ جن نے کہا، میری دنیا میں جہاں تم ہمیشہ کے لیے جوان رہو گی، کبھی بوڑھی نہیں ہوگی، کبھی مرو گی نہیں۔ یہ سن کر زینب کو ایک خیال آیا۔ ٹھیک ہے، اس نے کہا، میں تمہارے ساتھ چلوں گی۔ جن خوش ہو گیا، لیکن زینب نے کہا، ایک شرط ہے۔ کیا؟ مجھے اپنی ماں سے آخری بار ملنے دو اور پھر میں خود تمہارے پاس آؤں گی۔ جن نے سوچا، پھر اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن صرف 1 گھنٹہ۔ اگر تم 1 گھنٹے میں واپس نہیں آئیں تو میں، تمہاری ماں، باپ اور وہ عارف تینوں مریں گے۔ زینب نے سر ہلا دیا کہ اسے یہ کیسے معلوم ہے کہ میرے ماں باپ کسی عارف نامی شخص کے ساتھ ہیں۔ زینب ہسپتال پہنچی جہاں عائشہ تھی۔ عائشہ بہت کمزور ہو چکی تھی۔ امی! زینب رو پڑی۔ بیٹا! عائشہ نے ہاتھ پکڑا، تم اس کے ساتھ مت جانا۔ امی! میں نہیں جا رہی، زینب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں نے ایک منصوبہ بنایا، اور پھر اس نے عارف اور فرحان کو بلایا اور انہیں اپنا منصوبہ بتایا۔ سب نے سنا، اور پھر فرحان نے کہا کہ نہیں زینب، یہ بہت خطرناک ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ ابو! زینب نے کہا کہ اگر میں نے یہ نہیں کیا تو وہ ہم سب کو مار دے گا۔ عارف نے گہری سانس لی۔ اگر تمہارا منصوبہ کامیاب ہو گیا تو وہ جن ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا، لیکن اگر ناکام ہوا تو تم ہمیشہ کے لیے اس کی غلام بن جاؤ گی۔ زینب نے سر ہلایا۔ میں چاہتی ہوں، لیکن میں یہ خطرہ لینے کو تیار ہوں۔ 1 گھنٹہ ختم ہونے والا تھا۔ زینب واپس گھر آئی۔ وہ وہاں انتظار کر رہا تھا۔ جن! تم آ گئی؟ ہاں، زینب نے کہا، میں تیار ہوں۔ جن نے اپنا ہاتھ بڑھایا، تو چلو۔ زینب نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اچانک ایک سرخ روشنی دونوں کے گھیرنے لگی۔ یہ میری دنیا کا دروازہ ہے، جن نے کہا، لیکن جیسے ہی وہ دروازے میں داخل ہونے والے تھے کہ زینب نے اپنی جیب سے کچھ نکالا۔ ایک تعویذ عارف نے دیا تھا۔ یہ کیا ہے؟ تمہاری موت۔ اور اس تعویذ جن کے سینے پر مارا۔ جن چیخا، تم نے مجھے دھوکہ دیا؟ ہاں، جس طرح تم نے میری دادی کو دھوکہ دیا تھا۔ تعویذ سے ایک سفید روشنی نکلنے لگی اور جن جلنے لگا۔ لیکن یہ مجھے نہیں مار سکتا، وہ چیخا۔ میں ختم نہیں ہو سکتا۔ تم ٹھیک کہتے ہو، تم ختم نہیں ہو سکتے جب تک تمہارا خون اس دنیا میں ہے۔ اور پھر زینب نے اپنی ہتھیلی پر چاقو چلایا۔ زینب! نہیں، جن چیخا۔ لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ زینب کا خون زمین پر گرنے لگا۔ میں جانتی ہوں کہ تمہارا خون میرے اندر ہے، زینب نے کہا، اور میں یہ بھی جانتی ہوں کہ جب تک میں زندہ ہوں تم بھی زندہ رہو گے۔ لیکن اگر میں، زینب کی آواز کمزور ہو گئی، اگر میں اپنا سارا خون نکال دوں نا تو تمہارا رشتہ اس دنیا سے ختم ہو جائے گا۔ جن کی آنکھیں چوڑی ہو گئیں۔ نہیں زینب، یہ مت کرو، مجھے معاف کر دو، میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ میں تمہارے خاندان کو بھی کچھ نہیں کھاؤں گا۔ لیکن زینب مسکرا رہی تھی۔ 300 سال تم نے لوگوں کو تباہ کیا ہے، میری دادی کو تباہ کیا، اب یہ ختم ہوگا۔ اور پھر اس نے اپنی دوسری ہتھیلی بھی کاٹ لی۔ خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ جن کا جسم دھیرے دھیرے غائب ہونے لگا۔ نہیں نہیں، وہ چیخ رہا تھا، زینب میں نے تمہارے 20 سال انتظار کیا ہے، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ زینب کی آنکھیں بھاری ہو رہی تھیں۔ یہ محبت نہیں تھی، اس نے آخری بار کہا، یہ لعنت تھی۔ اور پھر وہ زمین پر گر گئی۔ جن کی آخری چیخ گونجی اور پھر سناٹا ہو گیا۔ عارف، فرحان اور عائشہ دوڑتے ہوئے گھر پہنچے۔ زینب فرش پہ پڑی تھی، خون کا تالاب بن چکا تھا۔ زینب! عائشہ چیخی۔ عارف نے جلدی سے اس کی نبض چیک کی، وہ ابھی بھی زندہ ہے لیکن بہت کمزور۔ فرحان نے فوری طور پر ایمبولینس بلائی۔ ہسپتال میں ڈاکٹرز نے کئی گھنٹے محنت کی۔ 5 گھنٹے بعد ایک ڈاکٹر باہر آیا۔ ہم نے اسے بچا لیا۔ لیکن ڈاکٹر رکا۔ لیکن کیا؟ اس نے بہت زیادہ خون کھو دیا ہے۔ اور کچھ عجیب ہے۔ کیا؟ اس کا خون؟ جب ہم نے ٹیسٹ کیا تو یہ مکمل طور پر بدل گیا ہے۔ پہلے اس کا AB نیگیٹو بلڈ ٹائپ تھا، اب یہ O پازیٹیو ہے۔ سب حیران رہ گئے۔ عارف نے سمجھا کہ جن کا خون ختم ہو گیا۔ اس نے عائشہ سے کہا، زینب اب مکمل طور پر انسان ہے۔ زینب صحت یاب ہو گئی 3 ماہ بعد، لیکن وہ پہلے سے مختلف تھی، پرسکون، زیادہ میچور۔ ایک دن وہ اس جلے ہوئے درخت کے پاس گئی، وہ درخت جو 300 سال سے کھڑا تھا، لیکن اب وہ سبز ہو رہا تھا۔ نئے پتے نکل رہے تھے، پھول کھل رہے تھے۔ یہ کیسے؟ زینب حیران ہو گئی۔ اب آپ ہمیں بتائیے گا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ آپ کی پذیرائی کے اوپر ہی سیزن 2 ہم جلد لے کر آئیں گے۔ کامنٹ میں اپنی رائے دینا بالکل نہ بھولیں۔